صباحا ومجددا فرنوا بنذر طاهر وجنان. تقریبا کتاب اپنے بیان کو کتاب کی صورت میں چھاپا, وہاں آئے اور اسمبلی ہال میں اپنا 200 صفحے کا بیان مکمل طور پر پڑھ کر سنایا, جس میں ان کا پورا موقف موجود تھا. ہم نے بڑے غور سے سنا, اطمینان سے, صبر سے. اس کے بعد یہ درست ہے کہ ہمیں بھی تشویش لاحق ہوئی کہ اس کی تقریر کے بعد ممبروں پر کچھ اثر تھا. میں نے پہلے بھی آپ کو سنایا تھا کہ جب وہ آئے تھے تو داڑھی سفید لمبی, جا کر دیکھ لو, سفید سفید قبیل پنکھڑ اور قمیض سلوار. اس صورت میں جب وہ اسمبلی کے اندر پہلی مرتبہ داخل ہوئے اور ممبروں نے دیکھا, اور ممبروں کی اکثریت اس سے پہلے نہیں دیکھا تھا, اور میں بھی انہیں میں شامل تھا, تو ہمیں گھور گھور کر کہنے لگے کہ دیکھو یہ داڑھی سفید اور تم کہتے کافر ہیں. حد ہو گئی, حد ہو گئی, یہ پگڑی اور تم کہا یہ شکل کافر کی ہے. مولوی صاحبان تم بھی عجیب باتیں کرتے ہو, یہ کافر کی شکل ہو سکتی ہے؟ یہ ذہن تھا. اب لگا بھائی ایمان کا تعلق, اسلام کا تعلق شکل داڑھی سے نہیں, عقیدے سے. غرض یہ جب وہ اپنے بیان میں جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا اس میں گرامی ذکر کرتے تھے تو درود بھی ساتھ پڑھتے تھے. جب وہ درود پڑھتا تھا تو اس طرح ممبر نے کہا دیکھو حضور پر درود بھیج رہا ہے, تم کہتے کافر. کبھی کبھی وہ قرآن کریم کی آیتیں بھی اس بیان میں پڑھتا تھا تو ممبر کہتے کہ دیکھو قرآن کی آیتیں پڑھ رہا ہے, تم کہتے ہو کہ کافر. تو ذہن اس طرح بنا. تشویش اس لیے تھی کہ یہ ایک آخری وقت ہے, موقع ہے. اگر اس وقت اسمبلی میں جب مسئلہ پیش ہے سامنے انہیں غیر مسلم قرار نہ دیا اور مسلمان قرار دے دیا خدا نہ خواستہ, تو پھر یہ مسئلہ الجھ گیا عمر بھر. If you have not yet subscribed, make sure to subscribe and click on the bell icon so you can get notifications for every new video. Also, make sure to like and comment on the video and follow on Twitter and Instagram. سفينا صل على محمد.